الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله آج پشاور کے علاقہ اخونا آباد میں عام مونسپل فیئر آرگنائزیشن کے زیر نگرانی وش گروپ کی طرف سے ایک آرفن سسٹر کے لیے یہاں پر ایک جہیز لائے ہیں یہ وہی گھر ہے جس پہ تقریباً ایک ہفتے پہلے ہم نے ویڈیو بنائی تھی اپیل کے لیے ریکویسٹ کے لیے وش گروپ کو ریکویسٹ کی تھی جہیز کے لیے ایک یتیم بچی کی جو ہے نا شادی کے لیے جو کہ ایک بوڑھی ماں ہے انہوں نے ریکویسٹ کیا تھا اپنی بیٹی کی شادی کے لیے تو الحمدللہ آج ہم نے وش گروپ کی طرف سے اسی گھر میں جہاں پر ہم نے رات کو ویڈیو بنائی تھی اور اسی گھر میں آج ہم نے وہی جہیز لایا ہے جو کہ وہی سامان لائے جو کہ بہن کے جہیز میں ہوتا ہے شادی میں ہوتا ہے تو الحمدللہ میں آپ کو وہی چیز بتا رہا ہوں کہ جو جو معمول کے مطابق ہم جو ہے نا لوگوں کو سامان دیتے تو آج وہی چیزیں لائیے اور اکثر جب ہم چیزیں لاتی ہے تو ہم لاتے ہیں تو اسی گھر کے جو ماں ہوتی ہے بہن ہوتی ہے انہیں کے کہنے پہ لاتی ہے کیونکہ بعض چیزیں انہیں لینی ہوتی ہے ٹھیک ہے تو جو نہیں ہوتی تو وہی ہم ان کو دیتے ہیں تو الحمدللہ سب سے پہلے جو کہ ایک سسٹر کی شادی میں ہوتی ہے تو یہ ایک یہ پیٹی لائے ہے جو کہ اسٹیل کے برتن ہے تقریباً 95 پیسز ہے یہ ٹھیک ہے جی جس میں جو ہے نا ہر چیز ہوتی ہے کپس ہوتے ہیں اس کے علاوہ جو ہے نا جگ وغیرہ ہوتے ہیں گلاسز ہوتے ہیں برتن ہوتے ہیں مجمے ہوتے ہیں اس میں جو ہے نا جگ وغیرہ جو پانی کے ہوتے ہیں جو چاول والے بڑے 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 جو ہے نا وہ برتن ہوتے ہیں وہ بھی اس میں تقریباً 95 پیسز ہے تو 95 پیسز میں الحمدللہ ہر چیز ہوتی ہے اس طرح یہ چرمچی ہوتی ہے اس کے ساتھ جو ہے نا ایک ترماس ہوتا ہے ترماس بھی ہم نے ان کے ساتھ لائی ہے اس کے علاوہ جو ہے نا یہ بھی تقریباً 75 پیسز یہ برتن بھی ہے جو کہ دو پیٹیاں ہوتی ہے تو یہ بھی الحمدللہ لائے ہے تقریباً 75 پیس ہے اس کے علاوہ جو ہے نا یہ کولر ہے ہاٹ پاٹ ہے ٹھیک ہے جی جس میں کھانا گرم کرنا پڑتا ہے یا گرم رکھنا پڑتا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نا یہ کولر بھی ہو گئے اس کے علاوہ جو ہے نا یہ وہی الماری ہے جس میں کپڑے بھی رکھے جاتے ہیں دو دروازوں والے اور جو ہے نا اس کے علاوہ جوتے وغیرہ بھی رکھے جاتے ہیں جو کہ بہت سیفٹی ہوتی ہے الحمدللہ یہ جو ہے نا الماری بھی ہے اس کے علاوہ جو ہے نا واشنگ مشین ہے جو کہ کپڑے دھونے کے لیے ہوتی ہے جو کہ ایک بہن کے ساتھ ایک بیٹی کے ساتھ جو ہے نا ہوتی ہے تو آج الحمدللہ ان کے ساتھ جو ہے نا ہم نے یہ مشین بھی لائی ہے اس کے علاوہ جو ہے نا یہ پلنگ ہے جو کہ یہ بھی ایک بہن کے ساتھ شادی میں ہوتا ہے تو یہ پلنگ بھی انہوں نے ریکویسٹ کیا تھا تو یہ بھی جو ہے نا الحمدللہ یہ پلنگ بھی لائی ہے اس کے علاوہ جو ہے نا یہ ایک رضائی ہے ٹھیک ہے جی ایک رضائی ہے ایک تکیہ ہے اور ایک بستر ہے تو یہ چیزیں جو ہے نا الحمدللہ عام مونسپل فیئر آرگنائزیشن کے زیر نگرانی وش گروپ کی طرف سے آج ہم نے لائے ہے اور بہن کو جو ہے نا دے دیے تو یہ وش گروپ میں جو ہے نا جنہوں بہنوں نے ڈونیشن دیے تو انہوں نے یہ سامان بھیجا ہے جنہوں نے بھی ڈونیشن دیے جنہوں نے اس میں تعاون کیے جنہوں نے ایک بہن کی وش پوری کر دی تو میری دعا ہے اللہ تعالیٰ کہ ان کو جو ہے نا اجر دے اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے نا آپ کے زندگی میں برکت ڈالے اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ جو ہے نا پھولوں کی طرح ہنستے رہے ہماری دعا ہوگی اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی ہمت اور توفیق اور طاقت دے تاکہ ایسے غریب لوگ کے لیے جو کہ لاتعداد بہنیں ہیں جس کی جہیز کی وجہ سے جو ہے نا شادی نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس طرح جو ہے نا ہمت اور طاقت اور توفیق دے تاکہ ایسے اور بہنوں کے لیے بھی جہیز کا بندوبست کیا جائے جہیز کی وجہ سے جو ہے نا بہت سے بہنیں جو ہے نا گھروں میں بیٹھی ہے اور جس کی شادی نہیں کر پا رہی ہے کیونکہ غریب ہوتے ہیں یقین بہت ضرورت مند ہوتے ہیں ابھی وہ یہ گھر آپ دیکھ سکتے تقریباً 1.5 مرلے کا گھر ہے ٹھیک ہے نا اگر اس میں 3-4 چارپائی رکھ جائے تو پھر جو ہے نا یہ مشکل سے آ جاتا ہے اتنا چھوٹا گھر ہے اور کرائے کا بھی ہے تو ہم ایسے ہی گھروں میں جو ہے نا لوگ کو جہیز یا ان کی ضروریات پورے کرتے ہیں جو کہ 1 in 10% جو ہے نا وہ ضرورت مند ہو تو میں تمام بہنوں کا جو ہے نا شکر گزار ہوں خاص طور ہماری جو ہے نا گول سسٹر کا جو کہ ہماری وش گروپ کی جو ہے نا بانی ہے تو میں ان کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں ان کا اس میں بہت بڑا کردار ہے اس طرح غریبوں کا خیال رکھنا پاکستان میں اس کے علاوہ جو ہے نا گانا میں سری لنکا میں انڈیا میں اس طرح جو ہے نا ہماری وش گروپ جو ہے نا الحمدللہ کام کر رہی ہے اس طرح یتیم و غریب و یسیر لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں تو میں بہت بہت شکر گزار ہوں میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے ایک بہن کی جو ہے نا وہ وش پوری کر دی کہ میں آپ کا شکریہ ادا کر دوں تو بس اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی خوش رکھے سلامت رکھے
زندگی میں برکت ڈالے. آپ کے جتنے بھی جنہوں نے اس میں ڈونیشن کیا خاص طور میں ان کے لیے کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و سلامت رکھے. اور اللہ تعالیٰ یہ بھی ایک صدقہ ہے, غریب بندے کو دینا ہر چیز, چاہے ایک کجو کیوں نہ ہو, کسی کو اللہ کی رضا کے لیے دیا جائے تو وہ بہت بڑا صدقہ ہوتا ہے. تو ماشاء اللہ یہ بھی ایک بہت بڑا صدقہ ہے. آپ لوگوں کی وجہ سے جو ہے نا ایک بہن کی رخصتی ہوگی, ایک بہن کی جو ہے نا شادی ہوگی, جو ہے بوڑھی ماں ہے وہ آپ سب بہنوں کے لیے آج جو ہے نا دعا دیں گے. تو میں بھی آپ لوگوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ یہ صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے. آمین ثم آمین. Mm-hmm.